अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ दादा होम्योपैथ डॉक्टर मोहम्मद सिद्दीक, इशाल होम्योपैथिक क्लिनिक उकाड़ा से। आज की हमारी वीडियो जो है वो यूरन रूटीन एग्ज़ामिनेशन के बारे में है कि जो लेबॉरेटरी पर हम जाते हैं और यूरन का टेस्ट करवा के आते हैं तो उनमें क्या क्या चीज़ें जो होती हैं कि जिनको ज़रूरी तौर पर वो लेबॉरेटरी वाला बताता है, और फिर हम कैसे जज कर सकते हैं कि हमें क्या प्रॉब्लम है। आम तौर पर एक तंदुरुस्त इंसान जो है 24 घंटों में 1 से 2 लीटर पेशाब जो है वो खारिज करता है, गुर्दे बनाते हैं और ये निज़ाम इखराज यूरिनरी सिस्टम के ज़रिए पेशाब की शक्ल में खारिज होता है। और जब हम कोई भी प्रॉब्लम गुर्दों के मुतल्लिक़ किसी मुआलिज को बताते हैं, किसी डॉक्टर को बताते हैं, तो वो हमें ये क्यों मशवरा देता है कि आप अपना यूरिन रूटीन एग्ज़ामिनेशन करवाएं। ये आज हम आपको तफसील से बताना चाहते हैं ताकि हमारा ये मसला बहुत आसानी से हल हो सके और हम जान सकें तो डॉक्टर साहब क्यों कह रहे हैं करवाएं, और लेबॉरेटरी वाले जब करके दे दें तो फिर उसे हमने कैसे चेक करें। जिसमें इंसानी से निज़ाम इखराज के ज़रिए खारिज होने वाला पेशाब यानी यूरिन जो है वो एक फालतू मादे के तौर पर खारिज किया जाता है। जब उसे आम तौर पर जो है एनालिसिस किया जाए तो उसमें 95% पानी होता है और दूसरे ऐसे डिज़ोल्व इंग्रेडिएंट्स होते हैं जो बाकी 5% होते हैं। अब हम उनकी तफसील आगे जानते हैं। उनमें सबसे पहले नंबर पर है यूरिया। तो लिहाजा यूरिया जब भी तकरीबन 25 से 30 ग्राम से ज़्यादा आना शुरू हो तो इसका मतलब है कि निज़ाम इखराज के अंदर कोई ख़राबी वाक़ई हो रही है। इसी तरह क्रिएटिनाइन है। तो जब क्रिएटिनाइन जो है वो 1 से 2 ग्राम एक दिन के हिसाब से ज़्यादा आना शुरू हो जाए तो इसका मतलब है, क्योंकि ये मस्कुलर टेस्ट है तो लिहाजा इसका मतलब है कि पूरे यूरिनरी सिस्टम बिलखसूस गुर्दों के पट्टे कमज़ोर हो रहे हैं और वो अपने फंक्शन में कमी जो है वो बता रहे हैं। इसी के साथ साथ अगर हम जो है वो देखें कि उसमें यूरिक एसिड आ रहा है तो यूरिक एसिड जो है वो 250 से 750 मिलीग्राम तक फी दिन जो है वो उसका इखराज नॉर्मल होता है। लिहाजा जब यूरिक एसिड की मिकदार 750 से ऊपर हो जाती है पेशाब के अंदर तो फिर गाउट कहते हैं, ये जो छोटे जोड़ है ना, इनके अंदर जब दर्दें शुरू हो जाएं, पाँव की उंगलियां, हाथों की उंगलियां और ये छोटे जोड़, ये कलाइयों के और कूनियों के, तो इन जोड़ों के अंदर जब शदीद तकलीफ हो तो वो यूरिक एसिड की वजह से होती है, उनको गाउट पेन। इसके बाद यूरिन में अगर इलेक्ट्रोलाइट्स आ रहे हैं जिसमें सोडियम है वो 40 से 220 पर डे वो इक्वल होता है। यूरिन टेस्ट के अंदर अगर इलेक्ट्रोलाइट्स बताए गए हों, मसलन सोडियम है जिसकी नॉर्मल वैल्यूएशन जो है 40 से 220 मिनी इक्वलेंट पर डे है। इसी तरह पोटाशियम है तो उसकी जो नॉर्मल वैल्यूएशन है वो 25 से 125 इक्वलेंट पर डे है। इनमें अगर कोई डिफरेंस आ रहा है तो इसका मतलब ये है कि जिसमें इंसानी के अंदर पानी और ब्लड प्रेशर ये इक्वल नहीं है, गैर मतवाजन है, और वो जिसमें इंसानी को किसी भी किस्म का नुकसान पहुंचा सके। इसके बाद हम आपको ये बताना चाहते हैं कि यूरिन टेस्ट के अंदर जो एबनॉर्मल एलिमेंट आते हैं जो कि नहीं आने चाहिए, उनमें सबसे पहले प्रोटीन है, उसके बाद आरबीसीज हैं, उसके बाद शुगर है और उसके बाद कीटोन्स हैं। कीटोन्स अमूमन जो है वो डियाबिटिक पेशेंट के यूरिन में ज़ाहिर होते हैं। और उसके बाद बिलिरुबिन है। ये जब जिगर का कोई पुराना मसला हो तो यूरिन टेस्ट के अंदर बिलिरुबिन के कुछ सेल आ जाते हैं, लेकिन इनको आमतौर पर मेंशन नहीं किया जाता, या तो इनको ट्रेस लिख दिया जाता है या स्टार डाल दिए जाते हैं या प्लस के निशान डालकर इनको ज़ाहिर कर दिया जाता है। यूरिन की इस रिपोर्ट में जो बात मैं अब आपको बताने लगा हूँ वो इंतहाई अहम है, और वो हर मरीज़ के लिए जो अपने आप को पेशाब की किसी बीमारी या गुर्दों की किसी बीमारी में मुब्तला समझता है तो उसको ये बात समझनी इंतहाई ज़रूरी है। और अब मैं आपको ये बताने लगा हूँ कि पेशाब के अंदर ऐसे इशारा जात, ऐसे इंडिकेटर्स अगर मौजूद हों तो समझ लें कि आपके किडनीज जो हैं वो फेलियर की तरफ जा रहे हैं, वो डिसफंक्शन हो रहे हैं, वो अपने काम को मुकम्मल सर अंजाम नहीं दे रहे। उनमें सबसे पहली चीज़ जो है वो प्रोटीन है।
تو پروٹین میں جب آپ ایک یورین کی رپورٹ کسی لیبارٹری کی چیک کریں گے تو وہ ہر لیبارٹری کا علیحدہ علیحدہ اپنا ایک پروٹوکول ہے. کسی نے ڈائریکٹ پروٹین لکھا ہوتا ہے, کوئی البیومن لکھ دیتے ہیں, کوئی WBC بریکٹ میں لکھ دیتے ہیں. تو اگر وہ زیادہ مقدار میں آ رہے ہوں تو پھر تو پیشاب تھوڑی دیر آپ رکھیں گے نا, اس کے نیچے سفید تہ بن جائے گی, تو وہ پیشاب کرنے والا خود بھی جج کر سکتا ہے کہ میرے تو پیشاب کے اندر پروٹین آ رہی ہے. جی اس کے بعد اگر یورین ایگزامینیشن کے اندر, یورین رپورٹ کے اندر اگر خون آ رہا ہو پیشاب کے ساتھ, اب اگر تو وہ زیادہ آ رہا ہے تو پھر پیشاب کی رنگت ہی تبدیل ہو جائے گی, سرخی مائل ہو جائے گی یا سرخ ہو جائے گی, تو بندے کو پتہ چل جاتا ہے کہ میرے پیشاب کے اندر خون آ رہا ہے. لیکن اگر زیادہ سرخی مائل نہیں ہے تو پھر رپورٹ سے پتہ چلے گا کہ وہ ان کو بلڈ سیلز یا RBCs لکھ کر اس کے آگے انہوں نے باقاعدہ طور پر مینشن کیا ہوتا ہے کہ آپ کے گردے جو ہیں وہ آہستہ آہستہ کام چھوڑ رہے ہیں, جس کی وجہ سے ان کے اندر کوئی زخم کی یا سیویئر انفیکشن کی کوئی ایسی کوئی لمٹ آ گئی ہے کہ وہ پیشاب کے اندر خون کو شامل کر رہے ہیں. اس کے بعد اگر یورین ٹیسٹ کے اندر کاسٹس آ جائیں, یہ بھی ایک مائکروسکوپک ٹیسٹ ہی ہوتا ہے, تو لہٰذا اگر گردے کافی دیر سے فیلور کی طرف جا رہے ہوں آہستہ آہستہ, تو پرانا مسئلہ ہو کسی مریض کا, تو پھر اس کو تھوڑی دیر پیشاب کو رکھیں گے تو پیشاب کے نیچے بلبلے سے اوپر جھاگ آئے یا نیچے سفیدی ہو تو پروٹین, اگر رنگت سرخی مائل ہو تو RBCs, اور اگر نیچے بلبلے سے بنے تو پھر کاسٹس خارج ہو رہی ہوتی ہیں جو گردوں کی پرانی بیماری کو ظاہر کرتی. جی اس کے بعد جو ہے یورین ٹیسٹ کے اندر جب کرسٹلز خارج ہو رہے ہوں تو ظاہر یہ بھی ایک مائکروسکوپک ٹیسٹ ہے, لیبارٹری والا مائکروسکوپ کے نیچے وہ مینشن کرے گا کہ اتنے کرسٹلز آ رہے ہیں. پھر کرسٹلز کی بھی آگے قسمیں ہیں, وہ کلورائڈ کے ہیں, وہ یوریٹس کے ہیں, وہ فاسفیٹس کے ہیں, وہ سلفیٹس کے ہیں. سب سے زیادہ سخت ترین کرسٹل جو ہوتے ہیں وہ کیلشیم آکزولیٹ کے ہوتے ہیں. لہذا یہ ایک سائن ہے کہ گردے تو شاید صحیح کام کر رہے ہوں گے لیکن ان کے اندر پتھری موجود ہے, جو کرسٹل کی صورت میں آپ کو سائن دے رہی ہے کہ آپ فوری آگاہ ہو جائیں اور کسی اچھے ہومیوپیتھک معالج کے ساتھ رابطہ کریں کہ جو یہ دعویٰ اللہ کے حکم سے کرتا ہے کہ ہماری ہومیوپیتھک ریمیڈیز جو ہیں وہ ہر قسم کی پتھری کو الحمدللہ گردے سے نکال سکتی ہے. تو انشاءاللہ جب اگر اس کو آپ لیبارٹری پر نہیں جانا چاہتے تو پیشاب تھوڑی دیر رکھ دیں تو نیچے کرسٹل سے چمکدار وہ نظر آ رہے ہوں گے. اس کی مختلف, جیسے ان کی نام مختلف ہیں تو ان کی اشکال بھی مختلف ہوگی. تو جب کرسٹل خارج ہو رہے ہوں تو آپ کو کبھی بھی اس میں دیر نہیں کرنی چاہیے ایک ہومیوپیتھک معالج کے پاس پہنچنے میں, تاکہ یہ جلدی گردے سے پتھری نکلے گی تو گردہ اپنا صحیح کام کرے گا. جتنی زیادہ دیر تک پتھری بنتی رہے گی, پڑی رہے گی, گردہ بیچارہ مصیبت میں پڑا رہے گا کہ ایک وقت آئے گا کہ وہ مکمل ڈیمیج ہو چکا ہوگا. جی اس پوری گفتگو کے اندر جو ہم نے پیشاب کے حوالے سے آپ تک پہنچائی ہے, اس میں دو بنیادی چیزیں ہیں. نمبر ایک, ہم نے یہ دیکھا ہے پورے ٹیسٹ میں کہ کون کون سی چیزیں اس میں پیشاب کے اندر خارج ہو رہی, اور جس سے ہم یہ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ہمارے گردے جو ہیں وہ کتنا اچھا کام کر رہے ہیں اور فلٹر کر کے کون کون سی چیزوں کو باہر بھیج رہے ہیں. اگر ان میں سے کچھ ایب نارمل ہے تو پھر میں آپ کو یہی دعوت دیتا ہوں کہ چونکہ پوری دنیا کے اندر ہومیوپیتھک طریقہ علاج باقاعدہ طور پر رائج ہے, اور وہی ہومیوپیتھک طریقہ علاج کا فزیشین معالج اور ایک ماہر معالج ہی یہ دعویٰ کر سکتا ہے, اور اس کو کرنا بھی چاہیے کہ ان تمام ایب نارمیلٹی کو نارمل کرنے کے لیے ایک ہومیوپیتھک ریمیڈی کے ذریعے ہی ممکن ہے. اور ہم آگے آپ کو یہ ہدایت کرتے ہیں کہ پلیز نیٹ پر سرچ کر کے, کسی کتابچے کو پڑھ کے, کسی کو بحث پڑھ کے, نہ وہ پرچی جا کر ہومیوپیتھک اسٹور والے دکھا کے وہ دوائی استعمال کرنے سے گریز کریں, کیونکہ آپ کو نہیں پتہ کہ آپ کی علامات اس ریمیڈی یا اس کمبینیشن سے ٹیلی کرتی ہیں یا نہیں کرتی ہیں. تو ضرور بے ضرور جلد از جلد ایک ماہر ہومیوپیتھک معالج کے پاس جا کر اپنا مکمل ٹریٹمنٹ کروائیں تاکہ دوبارہ زندگی میں یہ علامت پیدا نہ ہو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.